بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, ویلکم ٹو مائی چینل مریم آرٹ اینڈ کرافٹ آئیڈیاز. امید ہے کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. تو گائس, آج کی اس ویڈیو میں پیرل والے مطلب موتی والے آئس ماسک ہے پارٹیز کے لیے, بہت ہی ڈفرینٹ پیئر والے ہیں. کچھ سمپل پیئر اور کچھ ملٹی کلر پیئرل بھی ہیں. بہت ہی امیزنگ آئس ماسک ہے, ڈفرینٹ, بہت ڈفرینٹ ڈیزائنس کے بھی ہیں. امید ہے کہ آپ سب لوگوں کو آج کی ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی. پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا, ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی پریس کرنا مت بھولیے گا. تھینک یو واچنگ ہمارا ویڈیو. تھینک یو ویورس, لائک شیئر کرنا بھی مت بھولیے گا.